बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी, जहान दी, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, अजीब व गरीब सूरत हाल है। मुआशी सूरत हाल बेहतरी की तरफ जा रही है, स्टॉक में तेज़ी आ रही है, लेकिन शरह सूद में कमी नहीं हुई। हालांकि लोगों का ख्याल था कि शरह सूद में कमी होगी, नहीं हो सकी। बहरहाल आज नहीं तो कल होगी। कर्ज़े आ रहे हैं, कर्ज़ों की किस्तें जारी हो रही हैं, लेकिन वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि कर्ज़े जो हैं वो जान के ख़िलाफ़ यानी जाल है, फंदा है। तो ये कर्ज़े को अच्छी बात है, शुक्र है कि उनको भी ये बात पता लग गई। सारी दुनिया तो यही शोर मचा रही है कि कर्ज़ों से मुल्क नहीं चलता, लेकिन मामला ज़रूरी हैं। जहाँ बहरान होता है वहाँ ये भी सारी चीज़ होती है। सूरत हाल क्या है? सूरत हाल ये है कि फेक न्यूज़ का सिलसिला भी ख़त्म नहीं हुआ, रोज़ाना की बुनियाद पर चल रहा है। और एक फ़ेक न्यूज़ जो है भारतीय मीडिया ले उड़ा है, वो कौन सी फेक न्यूज़ है? फिर दूसरी जानिब अदालतों का मसला जो है वो भी रोज़ाना गंभीर होता जा रहा है। और बाबर सत्तार ने खड़ा कर दिया है, और वो क्या चाहते हैं, क्या होने वाला है, ये भी बड़ा दिलचस्प मामला है। मौलाना फजलुर रहमान का पहला धमाका कौमी असम्बली में हो गया, और उससे भी हुकूमत को खासे चैलेंज पेश आएंगे। दावा यह है कि 3 वज़ीर आज़म मुल्क को चला रहे हैं। हकीकी वज़ीर आज़म कौन है? ये सारी बातों पर मैं आपसे बातचीत करूंगा, लेकिन पहले बात यही है कि आप आइए को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार करें। अच्छा नाज़रीन, इन तमाम बातें जो सियासी है, इससे पहले सबसे बड़ी बात यह कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है, और ज़रई मुल्क में बहरान पैदा हो गया कि किसान जो है, काश्तकार जो है, वो सड़कों पे आ गया। और सिर्फ सड़कों पे नहीं आया, बल्कि उसके ख़िलाफ़ पुलिस गर्दी भी शुरू हो गई। डेरा गाजी खां में प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, यानी प्रेस क्लब के अंदर, तो वहाँ पुलिस घुस गई। लाहौर जो था वो भी गुज़श्ता रोज़ मैदान जंग बना रहा, और लोगों की पकड़ धकड़ हुई। पंजाब असम्बली के बाहर जो है अपोजिशन ने किसानों से यकजहती के लिए मुजाहरा किया। तो ये मामला भी गड़बड़ होते हैं, क्योंकि गंदम की फसल बड़ी ज़बरदस्त हुई, और अब किसान ये कह रहे हैं अगर यही सूरत हाल है तो आइंदा हम गंदम उगाएंगे ही नहीं। तो ये नए मसले मसाइल में हुकूमत फंसती जा रही है। लेकिन 3 वज़ीर आज़म का क्या मसला है, ये भी असद कैसर ने असम्बली फ्लोर पर कहा है कि किसी को समझ नहीं आ रहा कि हुकूमत क्या कर रही है। 3 वज़ीर आज़म मुल्क में, पहले वज़ीर आज़म में शहबाज शरीफ, और दूसरे हैं मोहसिन नकवी, और तीसरे अब बन गए डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार। इसहाक डार की जो नामजदगी है या डिप्टी वज़ीर आज़म जो बनाया गया, उस पर भी बहुत से सवालिया निशान हैं कि आखिर ये कौन से मामलात हैं। लेकिन रफ्ता रफ्ता निकल रहे हैं कि उनको इख्तियारात दिए जाएंगे। जैसा कि मैंने पहले व्लॉग में 2 दिन पहले कहा था कि ये मामलात इतने आसान नहीं है, इसको कोई और रुख दिया जाएगा। तो वो चीज़ें सामने आने वाली हैं, और उनको इख्तियारात दिए जाएंगे, और फिर बाद में उनसे काम लिया जाएगा। और दूसरी जानिब एक राय ये है कि उनको इसलिए लाया गया है कि चूँकि वो इक़्तिसादी तौर पर मामलात में जो है वो बड़े रस्तू समझे जाते हैं, और वज़ारत ख़ज़ाना उनकी मरगूब मिनिस्ट्री थी, तो अब वहाँ नहीं है। लेकिन इसके बावजूद अब तमाम मामलात में यानी जो है उनको फ़ौक़ियत कहीं दी जाएगी, कहीं नामज़दगी की जाएगी, और फिर इससे मोहसिन नकवी साहब के ख़तरे को दूर किया जाएगा, यानी उनको लगामें डालने का ये इंतज़ाम किया जा रहा है। बहरहाल हकीकत क्या है क्या नहीं है, ये चंद दिनों में आपके सामने आ जाएगी। असल चीज़ जो आती है वो यही आती है कि मौलाना फजलुर रहमान ने कौमी असम्बली में पहला खिताब करते हुए हुकूमत को धमकी दे दी कि देखें, इस तरह नहीं, मिलियन मार्च करेंगे, और जिसने उसके राह में रुकावट अख्तियार की, बना रुकावट, फिर वो अपने मौत को आवाज़ देगा। यानी पूरी धमकी उन्होंने दी। अपनी एक और बात उन्होंने की कि हम कब तक मसलहत का शिकार होंगे, कि इस्टेब्लिशमेंट के बनाए हुए इंतखाबी नताइज जो हम तस्लीम करते आएंगे मसलहत पसंदी में, तो अब ये नहीं हो सकता। 2018 के इंतखाबात में धांधली हुई थी, लेकिन 2024 में उससे भी बड़ी धांधली हुई है। तो ये मानना पड़ेगा, हम सिलेक्टेड असम्बलियों को मानने को तैयार नहीं। हम सड़कों पर आएंगे, हमारा एहतजाज है। असद कैसे जो कह रहे हैं कि एहतजाज करेंगे, उनका हक़ है, तो हम भी यही कह रहे हैं कि उनका हक़ है, तो हम उनके साथ हैं। लेकिन अभी ये बात पक्की है कि तहरीक-ए-इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से मौलाना फजलुर रहमान साहब का अपोजिशन की हैसियत से कोई इत्तेहाद नहीं हुआ, लेकिन वो कह रहे हैं उनके मौक़िफ़ पे हम हिमायत करेंगे। जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो सरबराह हैं साहबजादा हामिद रज़ा, उन्होंने एक नई फुलझड़ी छोड़ दी, और वो ये कहते हैं कि जनाब असम्बलियों से इस्तीफ़े दे देंगे, इसलिए कि अगर इमरान खान ने असम्बली में नहीं आना तो फिर इस असम्बली का कोई फ़ायदा नहीं। उनकी मौजूदगी मुझे 6 माह तक होती नज़र नहीं आ रही कि वो रिहाई होगी उनकी।
تو وہ ابھی پھنسے ہوئے ہیں مقدمات میں، لہٰذا اسمبلیوں میں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں، ہمیں اسمبلیوں سے باہر چلے جانا چاہیے۔ لیکن جو وکلا برادری ہے جو اب حادثاتی طور پہ اسمبلی میں پہنچ گئی ہے، وہ تیار نہیں ہے، بلکہ اس نے تو چند دن پہلے قائمہ کمیٹیوں کی بھی سودے بازی کر لی اور اپنی اپنی جگہ سیٹیں جو ہے بنا لی کہ کہاں کہاں انہیں میچ کھیلنا ہے، تو وہ اپنے کر رہے ہیں۔ اب عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کی جو بات سنائی تھی، بلکہ کہا تھا کہ ہم سوائے اس کے بات نہیں کریں گے، اور شہریار آفریدی نے اس کو بڑا زوردار انداز میں للکارا تھا کہ ہماری مذاکرات صرف ہوں گے ISI سے اور اسٹیبلشمنٹ سے۔ تو وہ معاملے پہ کمیٹی انہوں نے بنا دی کہ شبلی، علی امین گنڈاپور اور عمر ایوب کے علاوہ کوئی بات نہیں کرے گا۔ انہوں نے اپنی طرف سے کمیٹی بنا دی، لیکن تینوں لوگ جو ہیں وہ ابھی اس کی تردید کریں گے، نہیں کوئی کمیٹی نہیں بنی۔ عمر ایوب سیکرٹری جنرل ہے، وہ بھی کہنے کہ ابھی کوئی کمیٹی نہیں بنی، اور یہ بار بار ہے۔ بلکہ گزشتہ روز جو ہے عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کچھ کہا بھی نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دفاعی گیم کر رہے ہیں کہ کوئی بات اگر چل سکتی ہے تو چلنی چاہیے۔ لیکن حامد رضا یہ کہہ رہے ہیں، جو سربراہ سنی اتحاد کونسل، وہ کہتے ہیں ہم مذاکرات کریں گے تو حکومت سے کریں گے یا سیاستدانوں سے کریں گے، جبکہ دوسرا موقف جو ہے وہ سیدھا سیدھا ہے کہ نہیں ہم اسٹیبلشمنٹ سے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ہی اقتدار دیتی ہے، اسٹیبلشمنٹ اقتدار سے اتارتی ہے، لہٰذا ہم اقتدار میں آنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کریں گے اور معاملات کے حل کے لیے بھی اسٹیبلشمنٹ سے کریں گے۔ اچھا، بابر ستار نے کیا کھڑا کیا؟ ان کے خلاف جو تھا وہ ایک چل رہی تھی، ٹرولنگ چل رہی تھی، اس پہ وضاحت بھی آئی تھی اسلام آباد سے، لیکن پریس ریلیز جاری ہوئی تھی کہ یہ زیادتی ہو رہی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ان کی دوہری شہریت نہیں ہے، ان کے کاروبار ضرور باہر ہیں لیکن سب کچھ آن ریکارڈ موجود ہے، ان کی بیوی بچے جو ہیں ان کی شہریت ڈبل ہے۔ لیکن ان کے خلاف جو 4 مختلف بڑے قومی اداروں نے درخواست دی تھی کہ جناب یہ جو ہے ویڈیو کیس باہر نکل جائے اور ان کو بیچ میں بیٹھنا نہیں چاہیے، انہیں جناب کھڑا کرتا ان کو سب کی درخواستیں جو مسترد کر دیں سوائے IB کے۔ IB سے وضاحت مانگ لی، باقیوں کو انہیں نہ صرف درخواستیں مسترد کر دی بلکہ ان کو 5-5 لاکھ روپے جرمانہ کر دیا، جس کا مطلب یہ کہ کھڑاکتے ہوں گے، یعنی یہاں بھی مقابلے بازی چلے گی۔ آپ چاہے انہیں ہم خیال جج کہیں، چاہے آپ میں جتنی مرضی ان کی تذیق کریں، جتنا مرضی ان کے آپ کردار کشی کریں، لیکن وہ اپنا کام کریں گے، یعنی اٹ کھڑکا ہوتے ہوئے لگ گیا ہے۔ اب معاملہ جو ہے وہ ہے سیدھا کہ فضل الرحمان کے دھماکے سے کیا فائدہ اٹھائیں گے یہ جو اپوزیشن والے ہیں، تحریک انصاف والے، اسد عمر جو ہیں، اس کے اکٹھے ہو جائیں گے تو چانسز لگتے ہیں، لیکن فی الحال سولو فلائٹ پہ جانے کے لیے تیار ہے فضل الرحمان۔ فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ دیکھ لیں کہ KPK میں ثابت ہو گیا کہ میں نے الیکشن سے پہلے کہا تھا کہ ہمیں الیکشن مہم نہیں چلانے دی جا رہی، تو اس کے رزلٹ سامنے آ گئے ہیں۔ اچھا، وہ جو میں نے فیک نیوز کی بات کی تھی شروع میں، وہ درجنوں فیک نیوز روزانہ کی بنیاد پہ چل رہی ہیں اور لوگ صرف اپنی ریٹنگ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ میں نے بھی گزارش کی تھی کہ ایسا کام نہیں ہونا چاہیے، لیکن جو معاملہ ہے وہ رکا نہیں ہے، حکومت اس کے لیے قانون سازی بھی کرنے جا رہی ہے، لیکن جب تک نہیں ہو رہی، جب تک وہ لگے ہوئے۔ اب ایک فیک نیوز چلی تھی 2-3 دن پہلے کہ جناب حکومت جو ہے وہ سولر سیکٹر پہ، یعنی سولر پہ ٹیکس لگا رہی ہے، اور اس کا بڑا شور مچا تھا سارا دن۔ شام کو اس کی تردید آ گئی تھی کہ نہیں ایسی کوئی نہیں، یعنی پاور سیکٹر سے تردید آ گئی تھی۔ تاہم وہ خبر جو ہے وہ بھارتی الیکشن میں استعمال کی جا رہی ہے۔ نریندر مودی کے جو چاہنے والے وہ یہ کہہ رہے ہیں دیکھیں 1 کروڑ گھروں کو سولر سسٹم دے رہے ہیں اور بجلی کے بل سے نجات دلا رہے ہیں مودی صاحب کی حکومت اور مودی صاحب، جبکہ پاکستان میں سولر پر ٹیکس لگایا جا رہا ہے۔ تو وہ فیک نیوز جو ہے اب وہاں الیکشن مہم میں چلائی جا رہی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ بھارت کے الیکشن جتنے بھی ہیں وہ پاکستان کے خلاف کارڈ استعمال کیا جاتا ہے۔ نریندر مودی صاحب جو ہیں اس کو بڑی خوبصورتی سے استعمال کر چکے ہیں اور استعمال کرتے ہیں اور مزید کرنے کو تیار ہیں۔ اب معاملات یہی ہے کہ مذاکرات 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 سے ہی حل نکلتا ہے۔ ہم بھی یہ کہتے ہیں، آپ بھی کہتے ہیں، سیاسی معاملات جو مفاہمت اور مذاکرات سے طے ہوتے ہیں، جنگوں سے، لڑائیوں سے معاملات طے نہیں ہوتے، لیکن مذاکرات ہوں گے کس سے؟ حامد رضا کہہ رہے ہیں حکومت سے اور سیاستدانوں سے، اور دوسری جانب سے آواز آ رہی ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ سے، ISI سے۔ تو اب مذاکرات ہوں گے کس سے؟ یہ سوالیہ نشان ہے۔ اس میں بھی کوئی نہ کوئی ابہام موجود ہے، اس کو دور کرنا ہوگا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب پر بھی نگاہ رکھنی پڑے گی۔ یہی نہیں بلکہ کسانوں کے احتجاج پر بھی باقاعدہ پنجاب حکومت کو دھیان دینا پڑے گا کہ اچھی بلی حکومت ورنہ مصیبت میں پڑ جائے گی اور ان کی ساری گڈ گورننس جو ہے وہ دھری کی دھری رہ جائے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں۔
اللہ نگہبان.